हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर अली अहमद है और आज मैं आपको freelancing.com वेबसाइट पे काम करने का तरीका बताऊंगा। फ्रीलांसिंग क्या है और freelancing.com वेबसाइट पर आप कैसे काम कर सकते हैं। ये बात आपको किसी मोटिवेशन स्पीकर ने नहीं बतानी, ये सिर्फ मैंने आपको बतानी है। जो काम मैंने खुद पर्सनल एक्सपीरियंस किया है, जो मैं कर रहा हूँ, मैं वही आपको बताऊंगा ताकि आप लोग भी जो न्यू हैं, जो बिगिनर्स हैं, वो इस काम को फॉलो करें और कुछ पैसे कमाएं। सबसे पहले तो ये है कि कुछ स्टूडेंट्स पार्ट टाइम वर्क करना चाहते हैं ताकि उनकी पॉकेट मनी निकल आए या कुछ मज़ीद अखराजात पूरे हों। कुछ जॉब होल्डर्स पार्ट टाइम काम करना चाहते हैं कि कुछ एक्स्ट्रा इनकम आ जाए, तो उनके लिए ये ऑनलाइन वर्किंग बेहतरीन है। वो freelancer.com पर काम करें और एक पैसे कमाने का ज़रिया उनके लिए बने। चलें जी, सबसे पहले तो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे ये बताना चाहता हूँ कि सबसे पहले आप ये सोचें कि आखिर हमारे पास स्किल क्या है। क्या हम आर्टिकल राइटिंग कर सकते हैं? क्या हम वेब डिज़ाइनिंग कर सकते हैं? क्या हम वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं? क्या हम लोगो डिज़ाइनिंग कर सकते हैं? क्या हम C++ पे काम कर सकते हैं? क्या हम और कोई सॉफ्टवेयर का मॉड्यूल डिज़ाइन कर सकते हैं? आया कि हम क्या काम कर सकते हैं। अगर आप वो काम नहीं कर सकते तो प्लीज़ पहले वो काम आप करने सीखिए। आपके गली मोहल्लों में कॉलेजेस हैं, कंप्यूटर कॉलेजेस, जो कि डिफरेंट कंप्यूटर कोर्सेज़ करवा रहे हैं, वेब डिज़ाइनिंग के और भी तरह तरह के। अगर आप आर्टिकल राइटिंग करना चाहते हैं तो आप ये जो इंग्लिश लैंग्वेज कोर्सेज़ हैं इनको अटेंड करें ताकि आपकी वोकेबलरी इम्प्रूव हो, ताकि आप आर्टिकल राइटिंग भी कर सकें। ठीक है, अब आगे आ जाएं कि आखिर जब आपने स्किल सीख ली हैं फिर आप freelancer.com पर काम कैसे कर सकते हैं। इस तरह की काफ़ी साइट्स हैं, odex.com, guru.com, freelancer.com मेरी नज़र में सबसे बेहतरीन है क्योंकि मैंने उधर काम कर रहा हूँ और काफ़ी अरसे से काम कर रहा हूँ और ये एक अच्छी साइट है। अच्छा चलें जी, अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप freelancer.com साइट ओपन करें। पाकिस्तान में लीगल है, बिल्कुल ऑपरेट होती है। वहाँ पे आप साइन अप करें, सारा अपना बायोडाटा ओरिजिनल दें। आईडी कार्ड मांगता है वो, पाँच दफ़ा पासपोर्ट नंबर मांगता है, ड्राइविंग लाइसेंस नंबर, जो जो भी चीज़ें हैं आप बिल्कुल ओरिजिनल अपना बायोडाटा दें। कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है। जब आपने बायोडाटा देकर आपने साइन अप हो गए हैं तो उसके बाद करना ये है कि जिस तरह आर्टिकल राइटिंग है, इंग्लिश आर्टिकल राइटिंग, क्योंकि मैं तो बेसिकली मेरा हेल्थ प्रोफेशन से रिलेशन है, तो मैं तो इंग्लिश में हेल्थ आर्टिकल राइटिंग को ही प्रेफर करता हूँ। उनके लिए ये है कि सबसे पहले वो जब साइन अप हो जाते हैं एक छोटा सा टेस्ट होता है इंग्लिश का, वो हमने क्लियर करना है। क्लियर करके आपको परमिशन मिल जाएगी कि आप बिड्स लगा सकते हैं। ठीक है, इसी तरह वेब डिज़ाइनर के लिए अलग क्राइटेरियाज़ हैं और डिफरेंट वीडियो एडिटिंग, और कईयों के लिए क्राइटेरिया नहीं भी है। सिर्फ साइन अप करें और अपना काम स्टार्ट करें। अच्छा, अब काम कैसे स्टार्ट करना है। आपको डेली फ्रीलांसर पहले तो 30 बिड्स मिलती थी पर डे, अब आजकल 10 बिड्स मिल रही हैं, कभी 5 बिड्स भी मिलती थी, यानी कि डिफ़र करता है रहता है। फ़िलहाल तो 10 बिड्स मिल रही हैं पर डे, यानी कि आप प्रोजेक्ट्स वहाँ पे क्लाइंट्स आ रहे हैं, प्रोजेक्ट लॉन्च करते हैं और आप डेली 10 प्रोजेक्ट्स पे बिड लगा सकते हैं। ठीक है, कि आपने कोशिश करनी है कि जैसे ही प्रोजेक्ट लॉन्च हो आप पहले बिड लगाने वालों में हो। यानी कि प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ है, आपको उसके लिए मैक्सिमम ऑनलाइन रहना पड़ेगा कि आपको प्रोजेक्ट कभी भी लॉन्च हो सकता है। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि उन कंट्रीज़ में दिन होता है, यहाँ पे रात होती है, फिर आपको रात को जाके बिड्स लगानी पड़ती हैं। ठीक है, अब आपने बिड लगा दी। बिड लगाने का तरीका क्या है। सबसे पहले आप एक फ़र्ज़ करें मैं आर्टिकल राइटिंग पे बात करता हूँ, आप लोग अपने अपने फील्ड को देख लें। आपने वहाँ पे बिड लगानी है, एक पैराग्राफ आपने लिखना है जिसमें आपने बताना है कि मैं
یہ آرٹیکل میں اس طرح کام کر سکتا ہوں، میں آپ کو ریسرچ ورک دے سکتا ہوں، میں آپ کو یونیک کانٹیکٹ دے سکتا ہوں، میں اور بھی ڈیفرنٹ آپ کو چیزیں دے سکتا ہوں جو آپ کر سکتے ہیں۔ اور ساتھ آپ نے سیمپل آرٹیکل 100 ورڈز کا کسی بھی ٹاپک پہ جو کہ آپ نے لکھا ہوگا وہ ساتھ آپ نے اٹیچ کر دینا ہے۔ اسی طرح ویڈیو ایڈیٹنگ والے ویڈیو کوئی ایڈٹ کی ہوئی ہے وہ اٹیچ کرتے ہیں، کوئی فوٹوگرافنگ ایڈیٹنگ والے اس کا کوئی سیمپل اٹیچ کرتے ہیں، یعنی کہ سیمپل آپ کوشش کریں دیں لازمی۔ مگر بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ فری لانسر پہ جو کلائنٹ آتا ہے وہ کہتا ہے کہ میرے ٹاپک پہ یا میری چیز کا آپ سیمپل دیں، تو کوئی مسئلہ نہیں، آپ اس کو سیمپل دیں، آپ کے سکلز میں بہتری ہو رہی ہے تو آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، اس کو سیمپل دیں۔ اب آپ نے جب سیمپل دے دیا ہے تو آپ کی اس سے چیٹ سٹارٹ ہو گئی ہے، تو کوئی امید ہے کہ آپ کو پروجیکٹ جلد ہی مل جائے گا۔ جیسے ہی وہ پروجیکٹ آپ کو ایوارڈ کرتا ہے، اب اس میں کنڈیشن یہ ہے کہ آپ اس سے مائل سٹون کی بات کر لیں پہلے ہی کہ کیا آپ مائل سٹون کریٹ کریں گے۔ مائل سٹون چیز یہ ہوتی ہے کہ فرض کریں ایک پروجیکٹ آیا ہے $100 کا کہ بھی مجھے 100 آرٹیکل چاہیے، میں $100 میں آپ کو دوں گا، پر آرٹیکل $1 ہو گیا۔ آپ کہتے ہیں بھی میں آپ کا یہ کام $90 میں کر دوں گا، ٹھیک ہے، اور آپ کا سیمپل بھی اچھا ہے، آپ کو پروجیکٹ ایوارڈ ہو جاتا ہے۔ مائل سٹون یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کی بات ہوگی $90 کی، وہ کلائنٹ کیا کرے گا، $90 freelancer.com کے پاس رکھوا دے گا کہ جیسے ہی میں اس کے کام کو ڈن کروں تو فری لانسر اس پیسے کو کام کرنے والے کو دے دے، یعنی کہ کوئی فراڈ نہ ہو۔ سب سے پہلے آپ اس پہ بات کر لیں۔ بعض کلائنٹ نہیں کریٹ کر سکتے مائل سٹون، کوئی ڈیلی پیمنٹ دے رہا ہے، کوئی ویکلی ہے، کوئی منتھلی ہے، تو آپ اس کے کلائنٹ کی پروفائل جا کے دیکھ لیں، کیا اس کا پیمنٹ میتھڈ ویریفائی ہے، کیا اس کو پازیٹیو ریویو ملے ہوئے ہیں، امپلائی کی طرف سے پازیٹیو ریویو ملتے ہیں کہ میں نے اس کلائنٹ کے ساتھ کام کیا ہے، پیمنٹ میں اچھا ہے، اور بھی پراپرٹی خصوصیات بتاتا ہے۔ بہرحال آپ کو اگر تو وہ اوکے ہے تو آپ اس کے ساتھ بلا جھجک کام کرنا سٹارٹ کر دیں، ٹھیک ہے۔ اب آپ نے کام سٹارٹ کر دیا ہے، آپ کا 1 ہفتے میں 2 ہفتے میں پروجیکٹ کمپلیٹ ہوتا ہے، اس کے بتائے ہوئے ٹائم پیریڈ میں جس طرح وہ آپ کو کام کہتا ہے اسی طرح آپ کام کر کے اس کو سبمٹ کروائیں اور آپ کے پیسے آپ کے پاس آ جائیں گے۔ اب وہاں سے وڈرا کیسے کروانے ہیں، بہت ہی سمپل آسان طریقہ ہے۔ پاکستان میں وہ بینک ٹرانسفر بھی آپ کو دے رہا ہے، نہیں تو freelancer.com کا یہ ہے کہ اگر آپ کے $30 آپ کے اکاؤنٹ میں پڑے ہیں تو آپ ان کے ATM کارڈ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں، فری آف کاسٹ آپ کے گھر میں ڈیلیور ہوگا، وہ کارڈ آتا ہے، آپ کارڈ کے تھرو اپنا کیش نکلوائیں۔ اور skill.com جس کو منی بکرس پہلے کہتے تھے وہ بھی ہے، پے پال بھی ہے، اور بھی ڈیفرنٹ میتھڈز ہیں۔ پے پال پہ نہ کروا لیں کیونکہ پے پال پہ کروائیں گے تو پاکستان میں بین ہے، پھر آپ کو میری ایک ویڈیو پہ جس کا لنک میں نیچے دوں گا اس کو جانا پڑے گا کہ پے پال سے کیسے نکلوائیں، وہ ذرا ایک تھوڑا سا ڈیفرنٹ ٹریک آ جاتا ہے، اس پہ ذرا فیسز ذرا زیادہ لگ جاتی ہیں۔ بہرحال آپ skill.com پہ کروائیں بہتر ہے، یا پھر منی اپنا بینک ٹرانسفر فوری کروائیں، ٹھیک ہے۔ یہ تھا سارا freelancer.com پہ آپ نے کیسے کام کرنا ہے، اور میں یہ کام کئی سالوں سے کر رہا ہوں، مگر میرا کیونکہ ہیلتھ سے ریلیشن ہے، میں ایک فارماسسٹ ہوں، جاب بھی کرتا ہوں، فارمیسی بھی ڈن کرتا ہوں، تو پہلے تو جب میں اسٹوڈنٹ تھا تب تو میں یہ ریگولر کام کرتا تھا۔ اب بھی یہ ہے کہ جب ویکیشنز آتی ہیں، عید کی چھٹیاں آ گئیں یا اور کوئی ویکیشنز آ گئیں تو مجھے کچھ ضرورت پڑتی ہے تو میں کام کر لیتا ہوں۔ اس میں کوئی ٹائم کا باؤنڈ نہیں ہے، کوئی جگہ کا باؤنڈ نہیں ہے، آپ کہیں بھی بیٹھ کر ایک لیپ ٹاپ ہو، ایک نیٹ کنیکشن ہو، آپ کا بیٹھ کے کام کر سکتے ہیں کسی بھی جگہ پہ۔ موبائل پہ بھی آپ کا اسمارٹ فون اچھے ہیں جس پہ آپ مائکروسافٹ ورڈ انسٹال کر لیں یا آپ اپنی ایڈیٹنگ کے سافٹ ویئر انسٹال کر لیں، وہاں پہ بیٹھ کے آپ کام کر کے آپ اپنے کلائنٹ کے ساتھ بات چیت کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ میں نے آپ کو ایک کمپلیٹ ریویو دے دیا ہے۔ اگر پھر بھی آپ کچھ مزید جاننا چاہتے ہیں تو نیچے کمنٹ میں مجھے بتائیں، میں اس پہ بھی ایک ویڈیو بنا دوں گا آپ کے لیے۔ جی بہت شکریہ۔